أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مصنوعی دانت میں غسل اور وضو کا حکم یعنی آپ نے اگر مصنوعی دانت لگائے ہوئے ہیں تو اس میں غسل اور وضو کا حکم کیا ہے حکم یہ ہے کہ آپ کے وضو اور غسل پر مصنوعی دانت کا کوئی اثر نہیں ہوتا اس لیے کہ کلی کرنا جو ہے یہ مستحب عمل ہے سنت ہے اور جب آپ کلی کرتے ہیں تو بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر دانت اتار سکتے ہیں تو آپ اتار لیں اور اس جگہ پر جو ہے وہ پانی پہنچائیں اور اگر دانت اتار نہیں سکتے تو وہاں پر نیچے پانی پہنچانا بھی ضروری نہیں ہے اس لیے کہ غسل اور جو وضو کے اعضاء ہیں نا وہ باقی اعضاء ہیں جیسے کہ ہاتھوں اور چہرے کا وضو میں دھونا واجب ہے اور اسی طرح غسل میں سر اور گردن اور دائیں سائڈ اور بائیں سائڈ کا دھونا جو ہے وہ واجب ہے وہاں پر ایک جگہ بھی اگر خشک رہ جائے نا تو آپ کا غسل نہیں ہوگا لیکن مصنوعی دانت پر وضو اور غسل کا کوئی اثر